बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है स्टैट वर्ल्ड क्लास एसोसिएशन थ्योरी। आज की इस वीडियो में हम स्टैट की वर्ल्ड क्लास एसोसिएशन की थ्योरी को स्टडी करेंगे, लेकिन इससे पहले मैंने वाटसन की वर्ल्ड एसोसिएशन थ्योरी को बताया है। स्टैट की ये जो थ्योरी है ये वाटसन की थ्योरी की ही एक्सटेंशन है, तो अगर आपने वाटसन की थ्योरी नहीं सुनी तो वो लाजमी सुने। अगर आपने उसको ना सुना हुआ उस वीडियो को जो कि मैंने अपने चैनल पे पहले अपलोड की है, तो आपको ये थ्योरी बिल्कुल समझ नहीं आएगी। इस वीडियो को सुनने के बाद, समझने के बाद ही आपको ये अगली वीडियो समझ आएगी। अगर आप वर्ड एसोसिएशन थ्योरी नहीं पढ़ेंगे तो स्टैट की जो नेक्स्ट एक्सटेंशन है वाटसन की थ्योरी, जिसको हम वर्ल्ड क्लास एसोसिएशन थ्योरी कहते हैं, तो वो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगी। आज की इस थ्योरी के अंदर हम इस थ्योरी का इंट्रोडक्शन देखेंगे। इस थ्योरी के अंदर स्टैट के 2 क्लेम जो उन्होंने किए थे अपनी थ्योरी के अंदर वो स्टडी करेंगे। जो लैंग्वेज के बारे में किए थे कि लैंग्वेज किस तरीके से लर्न की जाती है, किस तरीके से बनती है, और इसके ऊपर होने वाले क्रिटिसिज्म को पढ़ेंगे। इसकी एक्सप्लेनेशन देखेंगे एग्जाम्पल के साथ, ताकि हमें समझ आ सके कि स्टैट की थ्योरी क्या थी और वाटसन की थ्योरी से किस तरह मिलती थी, और फिर इस पर जो क्रिटिसिज्म हुआ तो ये किस तरीके से फेल हुई। वाटसन की थ्योरी भी फेल थी और स्टैट की थ्योरी भी फेल थी। इनको आज के दौर में फॉलो नहीं किया जाता, बल्कि इनका मजाक उड़ाया जाता है। लेकिन ये पाइनियर्स थ्योरी थी, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रखती हैं, और बहुत बड़े बड़े जो साइकोलॉजिस्ट, लिंग्विस्टिक्स हैं, उन्होंने ये थ्योरी दी है। तो इनको पढ़ना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आज जो भी हम पहुँचे हैं वो पुरानी हिस्ट्री की वजह से ही पहुँचे हैं। आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपको अपना यूट्यूब पे चैनल दिखाना चाहूँगी। ये मेरा चैनल है जिसका नाम है BS इंग्लिश लिटरेचर नोट्स, जिसके ऊपर लिंग्विस्टिक, लिटरेचर, BS, MS, BSc, BA, MA हर तरह की वीडियो ऑलरेडी इंग्लिश के बारे में अपलोड है। अगर आपको कोई भी टॉपिक हो आपका, तो आप इस चैनल पे आके सर्च कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। और अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के नोट्स उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल पोइट्री की आप ये वीडियो जब सुन लेते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नोट्स PDF का लिंक दिया हुआ होगा। जब आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आप मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, जो कि है www.bseln.com। वहाँ पे आप PDF डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपनी आज की थ्योरी की तरफ, जो कि है स्टैट वर्ल्ड क्लास एसोसिएशन थ्योरी। अगेन मैं आपको दोबारा यही कह रही हूँ कि अगर आपने वर्ड एसोसिएशन थ्योरी जो कि वाटसन ने दी है, जो मैंने पहले अपलोड की थी, वो आपने नहीं सुनी तो वो लाजमी सुन लें, ताकि आपको ये थ्योरी समझ आ जाए। अब इस थ्योरी का इंट्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं। स्टैट जो हैं उन्होंने 1960 के अंदर वाटसन का जो आइडिया था वर्ड एसोसिएशन थ्योरी का, उसी की एक एक्सटेंशन दी थी, यानी कि उसी को बढ़ावा दिया था। उसी के अंदर 1-2 बातें और ऐड की थी, ताकि लैंग्वेज एक्विजिशन और लैंग्वेज कॉम्पिटेंस को समझा जा सके। अब स्टैट क्या कहते हैं? स्टैट कहते हैं कि सेंटेंस एज बीइंग फॉर्म्ड बाय द एसोसिएशन ऑफ वर्ड क्लास। हमें पता है कि वाटसन ने कहा था कि जब हम लफ्ज़ों को, एक लफ्ज़ को दूसरे लफ्ज़ से जोड़ते हैं, दूसरे को तीसरे से जोड़ते हैं, तीसरे को चौथे से जोड़ते हैं, तो जुमला बन जाता है। लेकिन स्टैट ने कहा कि जुमला इस तरह नहीं बनता कि लफ्ज़ों को जोड़ा जाए, बल्कि लफ्ज़ों की क्लासेस को जोड़ा जाता है। और उसने बताया कि लफ्ज़ों की क्लासेस क्या होती हैं। जैसे कि नाउन सारे उन लफ्ज़ों की क्लासेस हैं जो नामों को शो करते हैं, जैसे कि ही हो गया, असलम हो गया, शीला हो गया। इसी तरह वर्ब जो है उन्होंने एक क्लास बताई जो कि तमाम वर्क को शो करता है। वर्क कौन सा हो गया? वॉक हो गया, जॉगिंग हो गया, विपिंग हो गया। इसी तरह उन्होंने बताया कि आर्टिकल होते हैं। आर्टिकल क्या होते हैं? दा होते हैं, एन होते हैं और आ होते हैं। ये एक वर्ड क्लास उन्होंने बताई। ये एक्सटेंशन थी वाटसन के आइडिया की। अब वाटसन के आइडिया को थोड़ा सा रिमेंबर करने की कोशिश करते हैं। वाटसन के जो लफ्ज़ थे, या जो जुमला उन्होंने एग्जाम्पल के तौर पे दिया था, वो उन्होंने दिया था द बॉय मेल्टेड द वैक्स। अब ये जो जुमला है, अगर हम इसको ग्रामेटिकली लिखें तो हम इसको इस तरह लिखेंगे कि दा को बॉय से जोड़ेंगे, फिर बॉय को मेल्टेड से जोड़ेंगे, फिर मेल्टेड को दा से जोड़ेंगे, और फिर दा को वैक्स से जोड़ेंगे। अगर हम इसको ग्रामेटिकली लिखेंगे तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा, जो कि अगर हम देखें ग्रामर की रूह से गलत है। ये कोई ना तो सिर्फ ये ग्रामर का कोई रूल नहीं है, कोई तुक नहीं बनाता, बल्कि एक नॉन सेंस जुमला है। इसी वजह से वाटसन की थ्योरी रिजेक्ट हो गई थी, फेल हो गई थी। स्टैट की थ्योरी भी वाटसन की थ्योरी जैसी ही थी, इस वजह से ये भी रिजेक्ट हो जाएगी। इसके अलावा 2 कॉन्सेप्ट दिए थे हमारे स्टैट साहब ने। उन्होंने 2 कॉन्सेप्ट कौन से दिए? एक तो वर्ड क्लास का कॉन्सेप्ट दिया, यानी कि जो जुमला बनता है, सेंटेंस बनता है, वर्ड्स को जोड़ने से नहीं बल्कि वर्ड क्लास को जोड़ने से बनता है। जब हम आर्टिकल को नाउन से जोड़ते हैं, नाउन को वर्ब से जोड़ते हैं, वर्ब को ऑब्जेक्ट से जोड़ते हैं, तो एक कंप्लीट जुमला बनता है। जैसे कि उन्होंने मिसाल दी कि दा जो है ये एक आर्टिकल है, फिर नाउन क्या है? बॉय, द बॉय, और फिर वर्ब क्या है? जो कोई भी वर्ब हो गया, जैसे मेल्टेड, द बॉय मेल्टेड द आइस। ठीक है। इसी तरह उन्होंने बताया कि जब आर्टिकल को नाउन से जोड़ेंगे, नाउन को वर्ब से जोड़ेंगे, यानी कि वर्ड क्लासेस को जैसे जोड़ते जाएंगे तो जुमला बनता चला जाएगा।
ایک کلیم ان کا یہ تھا. ان کا دوسرا کلیم کیا تھا؟ سیکنڈ کانسیپٹ ان کا سبسٹیٹیوشن کا تھا. انہوں نے کہا کہ ایک اگر ورڈ کلاس کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ پہلے آرٹیکل کی کلاس آئے گی، پھر ناؤن کی، پھر ورب کی، تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہوگا، جملہ بالکل ٹھیک بنے گا اگر آرٹیکل چینج ہوتا رہے. یعنی کہ ہم آ لگائیں، این لگائیں، دا لگائیں اور اس کے بعد ہم ناؤن بدلتے جائیں، جیسے گرل، بوائے، ہی، شی، علی، زارا، کوئی بھی، تو سینٹینس سیم ہی رہے گا، سینٹینس بالکل ٹھیک آئے گا. سبسٹیٹیوشن کا مطلب کیا ہے کہ آرٹیکل کے اندر کوئی بھی آرٹیکل ڈال دیں، ناؤن کے اندر کوئی بھی ناؤن ڈال دیں، ورب کے اندر کوئی بھی ورب ڈال دیں، صرف ہمارا جو ورڈ کلاس ہے وہ سیم رہنی چاہیے. سبسٹیٹیوشن کی مثال انہوں نے اس طریقے سے دی کہ دا بوائے میلٹڈ دا آئس. اب اس کے اندر یہ جو بوائے ہے، یہ یہاں پہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ ناؤن ہے، تو اگر ہم اس کو گرل سے چینج کر دیں تو جملہ بالکل ٹھیک بنے گا. جیسے کہ دا گرل میلٹڈ دا آئس، واقعی جملہ بالکل ٹھیک بنتا ہے، لیکن اس پہ کریٹیسزم ہوا کہ ہر جگہ پہ ناؤن اگر ہم چینج کریں تو وہ سیم سینس نہیں بناتا. تو دو کلیمز کیے اسٹیٹ نے میجر اپنی تھیوری کے اندر. وہ ایک تھا ورڈ کلاس کا، جس کی ایگزامپل میں نے آپ کو دی کہ ناؤن، ورب اور آرٹیکل وغیرہ، اور سبسٹیٹیوشن کا مراد یہ ہے کہ اگر ناؤن کی کلاس سیم رہتی ہے، اس کے اندر ہم بوائے لکھ دیں یا گرل لکھ دیں تو جملہ بالکل ٹھیک بنے گا. یہ دو کلیم تھے، دونوں بہت امپورٹنٹ تھے اور دونوں ہی ریجیکٹ ہو جائیں گے. ابھی کس طریقے سے میں آپ کو بتاتی ہوں. اسٹیٹ کی تھیوری جو تھی وہ سیم میکینزم پہ ورک کرتی تھی جیسے واٹسن کی کرتی تھی، یعنی کہ لفظوں کے جوڑنے پہ. تو ہمیں اسٹیٹ کی تھیوری کے اندر یہ کریٹیسزم ہوا تھا کہ وہ نان سینس جملے بناتے ہیں اور ان گرامیٹیکل بناتے ہیں. یہی دو کریٹیسزم اسٹیٹ کے اوپر بھی ہوئے کہ ان کے اسٹیٹ کی تھیوری جو ہے، یہ اسٹیٹ کے میکینزم کو اگر فالو کیا جائے تو لا تعداد لینتھ کے جملے بنتے ہیں اور ناول یعنی کہ ورائٹی آف سینٹینسز بنتے ہیں، لیکن وہ ان گرامیٹیکل ہیں، گرامر کی روح سے بالکل ٹھیک نہیں ہے اور نان سینسیکل ہیں کہ کوئی سینس ہی نہیں بناتے. اگر ہم جیسے ہم نے واٹسن کی تھیوری کے اندر پڑھا تھا کہ اگر ہم گرامر کی روح سے لکھیں دا بوائے میلٹڈ دا آئس، اس کو لمبے طریقے سے لکھیں دا گرل میلٹڈ دا آئس، تو وہ سیم ان گرامیٹیکل آرڈر آ رہا ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ غلط ہے، وہ رانگ ہے، جو کہ پروو ہو گیا. اچھا جی، اب دوسرا کلیم جو ان کا سبسٹیٹیوشن کا تھا اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے ریجیکٹ ہوا. سبسٹیٹیوشن ان کا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ تھا اور تھیورسٹ یہ بلیو کرتے ہیں کہ جو لفظ ہیں یا ایک جو جملہ بنتا ہے وہ لفظوں کے ملاپ سے یا لفظوں کو جوڑ کے نہیں بنتا، بلکہ ورڈ کلاسز یعنی کہ ورڈز کی لفظوں کی کلاسز سے مل کے بنتا ہے. یہ بات بالکل ٹھیک تھی، لیکن پرابلم یہاں پہ آ رہی تھی کہ ایک جو جملہ بنتا ہے اس کی دو طرح کی کنسٹرکشن ہوتی ہے، ایک سینٹیکٹک اور ایک سیمنٹک. سینٹیکٹک سے مراد یہ ہے کہ گرامر کی روح سے جملہ جو بنتا ہے ناؤن، ورب، پروورب اس طرح، اور سیمنٹک سے مراد یہ ہے کہ وہ میننگ کیا دے رہا ہے، کیا وہ معاشرے کے اندر صحیح میننگ بھی دے رہا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ ہر وہ جملہ جو گرامر کی روح سے ٹھیک ہو وہ اپنے اندر کوئی معنی بھی رکھتا ہو، اور ضروری نہیں ہے کہ ہر وہ جملہ جو اپنے اندر معنی رکھتا ہو وہ گرامر کی روح سے بھی ٹھیک ہو. تو یہ پرابلم وہاں پہ اکر ہوئی. اس کی مثال میں آپ کو کچھ اس طریقے سے سمجھاؤں گی. میرے پاس ایک بہت اچھا اگزامپل ہے یہاں پہ کہ دا وڈ بائٹ. اب دا یہاں پہ آرٹیکل ہے، وڈ ہمارے پاس ناؤن ہے اور بائٹ ہمارے پاس ورب آ جاتا ہے. گرامر کی روح سے یہ جملہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ معنی یعنی کہ سیمنٹک جو اس کا پارٹ ہے وہ غلط ہے. تو یہ اسٹیٹ کے اکارڈنگ جملہ بالکل ٹھیک ہے اور اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، جبکہ یہ جملہ غلط ہے. اسی طرح اگر ہم یہاں پہ کر دیں دا ڈاگ بائٹ تو یہ جملہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. تو یہ پرابلم ہے کہ ہم ہر جگہ ناؤن کو اگر سبسٹیٹیوٹ کریں، جیسے ڈاگ بھی ناؤن ہے اور وڈ بھی ناؤن ہے، تو ناؤن ایک ہی ورڈ کلاس کے اندر ہم صرف جو لفظوں کو چینج کر رہے ہیں لیکن جملہ غلط ہو جاتا ہے. تو یہ جو تھا سبسٹیٹیوشن کا عمل یہ بھی غلط تھا. اسٹیٹ کا یہ پوائنٹ جو ہے سبسٹیٹیوشن کا یہ غلط ثابت ہو جاتا ہے. کس طریقے سے؟ جو میں نے اگزامپل آپ کو ابھی سمجھائی ہے. اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ وہ یہ کہ ہر جگہ سیم آرٹیکل نہیں آتا. ہر جگہ دا کی جگہ آ نہیں آ سکتا، آ کی جگہ این نہیں آ سکتا. ڈفرینٹ آرٹیکل ڈفرینٹ جگہ پہ استعمال ہوتے ہیں تاکہ وہ پراپر سینس بنائیں. یہ بھی ضروری ہے کہ وہ گرامیٹیکلی ٹھیک ہوں، یہ بھی ضروری ہے کہ سیمنٹکلی وہ ٹھیک ہونا بہت زیادہ ان کا ضروری ہے. تو یہ پوائنٹ بھی ان کا ریجیکٹ ہو گیا. ان پہ کریٹیسزم کیا آیا، کیوں فیل ہوئی اسٹیٹ کی تھیوری؟ ایک یہ کہ ان گرامیٹیکل سینٹینس جنریٹ کرتا تھا. دوسرا سبسٹیٹیوشن آف ورڈ کلاسز، اس نے کہا تھا کہ سیم ہوتا ہے، یعنی کہ اگر آپ کوئی جملہ ناؤن ہی ناؤن کی جگہ پہ لکھ دیں تو وہ ٹھیک ہوگا، لیکن ناؤن اگر ہم بدل دیں، جیسے ہم وڈ کو ڈاگ لکھ دیں یا ڈاگ کو وڈ لکھ دیں تو جملہ غلط ہو جاتا ہے. اسی طرح جو سینٹینس ہے وہ یہ بھی ایکسپلین نہیں کرتی ان کی تھیوری کہ اگر گرامیٹیکلی سینٹینس غلط ہے تو وہ کیوں غلط ہے. یہ ایکسپلینیشن بھی اس میں لیک کرتی ہے.
واٹس اسٹیٹ کی یہ تھیوری بھی ریجیکٹ ہو گئی تھی, ایک بوگس سی تھیوری تھی, اس کی ہسٹری کے اندر کوئی امپورٹنس نہیں ہے, لیکن اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ اپنے دماغ میں واٹسن کی تھیوری کو رکھیں اور واٹسن کے ورڈس کو چینج کر دیں ورڈ کلاس سے, اور 8 پوائنٹ سبسٹیوشن کا اس میں ایڈ کر دیں. یہ تھیوری ایز اے لانگ کوشچن نہیں آتی, شارٹ آتی ہے, 5 مارکس کی پوچھی جاتی ہے, کبھی نہیں بھی پوچھی جاتی. ایم سی کیوز اس میں سے اکثر آ جاتے ہیں. اگر آپ نے ایم سی کیوز دیکھنے ہو تو آپ میرے دوسرے چینل ENG MCQs پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ تھیوری سمجھ آ گئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں. اگر کوئی کوشچن ہے تو ڈسکرپشن باکس میں پوچھ لیں. نوٹس اس ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں ایک PDF لنک کی صورت میں دیے ہوئے ہوں گے, آپ وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.